الوهاب کے خیالات کا بندہ، یہ ابن تیمیہ کے نظریات کا بندہ تمہیں اس طرح وسوسہ ڈالنے کی کوشش کرے، وڈے متھے رگڑے نہیں، کیا لت تھئی، بڑے توسل کیتے نہیں، بڑیاں منتا منیاں نہیں، کیا لت تھئی، تو میں جواب میں کہوں گا تم بغیر منت میں کیا لت تھئی، اس معاملے میں تو تم بھی ہماری طرح ہو، اور پھر تمہیں بھی تو نہیں چاہیے نا، اگر اتنے پکے ہو تو امام مکہ سے دعا نہ منگوایا کرو، اگر اتنے پختہ ہو تو امام مدینہ سے جا کے دعاؤں کی سفارش نہ کیا کرو، اگر اتنے پختہ ہو تو بیت اللہ کو بھی وسیلہ نہ مانا کرو، میری بات کو سمجھنا ہے آپ نے، بیت اللہ بیت اللہ ہے یا اللہ ہے، بولو بیت اللہ بیت اللہ ہے یا اللہ ہے، بیت اللہ ہے نا، اور جب وہ اللہ کا گھر ہے اللہ نہیں تو پھر بیت اللہ کو پکڑ کے دعا مانگنے کا کیا مطلب ہے، کیوں رو رہے ہو وہاں، امید ہے کہ میرے نقطوں کو آپ اپنے ذہن میں بٹھا رہے ہوں گے، ساری امت مسلمہ بیت اللہ کو اپنی دعاؤں کے لیے وسیلے کے طور پر استعمال کرتی ہے یا نہیں، جی بیت اللہ کا غلاف پکڑ کے آپ نے لوگوں کو روتا ہوا دیکھا ہے، بیت اللہ کے دروازے سے چمٹا ہوا اپنی توسل کے لیے کوشش کی ہے یا نہیں، مقام ابراہیم صفا و مروہ اور یہ تمام مشاعر مقدسہ لوگ ان کا توسل کرتے ہیں، خود بھی دعائیں مانگتے ہیں، دوسروں کو بھی جا کے دعاؤں کی اپیل کرتے ہیں، میں کہتا ہوں عرفات جا کے کیوں مانگتے ہو، ہر جگہ اللہ ہے، عرفات کا کیا ہے، اور اگر عرفات کو وسیلہ بنانا جائز ہے، اگر مسجد الحرام کو وسیلہ بنانا جائز ہے، اگر بیت اللہ کو وسیلہ بنانا جائز ہے، تو اگر بیت اللہ وسیلہ بن سکتا ہے تو مولود بیت اللہ وسیلہ کیوں نہیں بن سکتا، فعلون، وہ کہتے کیوں ہو جو خود نہیں کرتے ہو، پوری کائنات کو توسل سے تم نے روک کر توسل کے شرک کے فتوے دے رکھے ہیں، لیکن جب ہم دیکھتے ہیں تو ایک پیش نماز سے توسل کیا جا رہا ہے، ایک مولانا مفتی صاحب سے توسل کیا جا رہا ہے، ایک مرشد سے توسل کیا جا رہا ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے زمزم لے کر امام مکہ کو کہتے ہیں ذرا دم کر دو اور وہ کر رہا ہوتا ہے، گل سمجھی بھائی نے بھی سمجھی، مکے کا امام نماز پڑھا چکا ہے، حاجی صاحبان وہاں زمزم تو موجود ہے نا، زمزم بھر کے پیش کر دیتے ہیں امام مکہ کی خدمت میں، ایک صحیح میں تھوڑا جا پڑھ لے بھائی تو پڑھ دے دے، میں حیران ہوتا ہوں، رسول فرماتے ہیں زمزم میں شفا ہے، تو امام مکہ کا دم کروا رہا ہے، معلوم ہوا تو توسل کو مانتا ہے، اور جو دم کر رہا ہے ادھر کہتا ہے توسل شرک ہے، خود وسیلہ بنا بیٹھا ہے، تو اس لیے میرے عزیز دوستو توسل عملاً رائج ہے، اور اللہ فرماتا ہے کبر مقتن
ان تقولوا ما لا تفعلون، اللہ سب سے زیادہ ناراض اس بات پر ہوتا ہے کہ تم وہ کہتے ہو جو کرتے نہیں، تمہارا عمل کچھ اور ہوتا ہے، تمہارا قول کچھ اور ہوتا ہے. اور یہ قرآن میں موجود ہے کہ انبیاء نبی ہونے کے باوجود بہت اوقات ان ہستیوں کو آگے کرتے تھے کہ جو نبی نہیں ہوتے تھے، لیکن نبی یہ چاہتے تھے کہ میرے ہوتے ہوئے اس کی عزت افزائی ہو اور دنیا کو پتا چلے کہ اس کا مقام کیا ہے. ذرا تھوڑا سا میں اس نقطے کی طرف آپ کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں. جو خوب توجہ سے سننا چاہتا ہے وہ دل کے دروازے کھولے اور بآواز بلند صلوات پڑھے. جس آیت کو میں پڑھتا رہا ہوں اس میں آخری جملہ ہے ومن عندہ علم الکتاب، اور کہہ دے کہ میری رسالت کا گواہ ایک اللہ کافی ہے، اور دوسرے وہ ہستی یا وہ ہستیاں جن کے پاس علم الکتاب. حضرت ابو سعید خدری صحابی ہیں حضرت جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ، بڑی باعزت اور باعظمت ہستی ہے. یہ حوالہ بھی شاید مناسب ہو کہ میدان کربلا میں حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے رسول کے جن صحابیوں کو کا حوالہ دینا پسند کیا ہے ان میں سے ایک صحابی حضرت ابو سعید خدری ہے. حوالہ کس حوالے سے دیا ہے؟ جب امام حسین نے رسول اکرم کا امامہ اپنے سر پہ رکھا تھا، رسول اکرم کی ابا اپنے دوش پہ ڈالی تھی، رسول اکرم کا کمر بند اپنی کمر میں باندھا تھا، رسول اکرم کی سواری پہ سوار ہوئے تھے، قرآن مجید کا نسخہ رسول کے امامے پر اپنے سر پہ رکھا تھا، اور اونچے ٹیلے پہ آ کے کھڑے ہو کر اتمام حجت کے طور پر لوگوں کو کہا تھا کیا مجھے پہچانتے ہو کہ میں کون ہوں؟ یہ امامہ تمہارے نبی کا ہے، یہ سارے تبرکات اس کے ہیں جس کا کلمہ پڑھتے ہو. وَأَنَا ابْنُ بِنْتِ نَبِيِّكُمْ، اور میں تمہاری نبی کی بیٹی کا بیٹا ہوں. پھر کہتے ہیں کہ ہم دو بھائی تھے جنہیں رسول اپنا بیٹا کہتے تھے، ایک میرا بھائی حسن اور ایک میرا بھائی حسن. نہ فقط ہمیں بیٹا کہتے تھے بلکہ ہم دونوں کے متعلق رسول اکرم نے یہ فرمایا تھا الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، کہ یہ حسن اور حسین دونوں جوانان جنت کے سردار ہیں. یہ رسول اکرم نے فرمایا تھا ہم دونوں کے بارے میں. پھر یہاں امام حسین کہتے ہیں اگر تمہیں یقین نہ ہو، نفس کو سمجھیے، میدان عاشور میں امام حسین کیا فرما رہے ہیں، اگر تمہیں یقین نہ ہو کہ یہ میرے نانے کا فرمان ہے یا نہیں. معلوم ہوتا ہے عاشور تک امت کا حال یہ ہو گیا تھا کہ حسین کو بھی شک ہے کہ یہ مجھے بھی سچا راوی مانتے ہیں یا نہیں مانتے. توجہ رکھیے، یہ معمولی باتیں نہیں ہیں. آپ کے سامنے امام حسین کی عظمت مثل آفتاب روشن ہے، لیکن دیکھو تو صحیح رسول کی رحلت کے 50 سال بعد امت کا کیا حال ہو چکا تھا کہ جس امت کی اصلاح کے لیے حسین کربلا سے جا رہے ہیں. اس لیے فرما رہے ہیں اگر تمہیں یقین نہ ہو. کیا یہ جملہ کہنا اشارہ کر رہا ہے یا نہیں کہ امت مسلمہ کی حالت یہ ہو چکی تھی کہ وہ حسنین کے اوپر بھی جھوٹ کا الزام لگانے کے لیے آمادہ تھے. چنانچہ حضرت امام حسین نے فرمایا اگر تمہیں یقین نہ ہو کہ یہ میرے نانے کا ارشاد ہے تو چند صحابہ ابھی تک زندہ ہیں، بے شک ان سے جا کر پوچھ لو، وہ گواہی دیں گے کہ میرے نانا نے
ہمارے بارے میں یہ ارشاد فرمایا. آپ اندازہ کیجئے کتنا عجیب ہے، امام حسن و امام حسین جو جوانان جنت کے سردار ہیں، جو رسول کے وارث برحق ہیں، جن کو رسول نے تمام امتیازات سے نوازا ہے، آج وہ صحابی کی گواہی کا سہارا لینے پہ مجبور ہیں. اور فرماتے ہیں کہ میں چند صحابہ کا نام لیتا ہوں، جن صحابہ کا حضرت نے نام لیا ان میں ایک حضرت جابر ابن عبداللہ انصاری ہیں اور ایک حضرت ابو سعید خدری ہیں، کہ ان لوگوں کا نام لیا، تفصیل میں نہیں جاتا. اس حضرت ابو سعید خدری کی ایک روایت ہے کہ وہ رسول اکرم سے پوچھ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ مجھے یہ بتائیے کہ قرآن مجید میں دو آیتیں ہیں، میں ان کا آپ سے مصداق پوچھنا چاہتا ہوں. ایک آیت ہے قال الذی عنده علم من الکتاب، اور ایک آیت ہے ومن عنده علم الکتاب. اس الذی عنده علم من الکتاب سے مراد کون ہے اور من عنده علم الکتاب سے مراد کون؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ جس کے دل پہ قرآن نازل ہوا ہے وہ بہتر جانتا ہے قرآن کو، یا جو کلمہ پڑھتے ہیں وہ بہتر جانتے ہیں قرآن کو؟ رسول اکرم بہتر جانتے ہیں یا کوئی اور بہتر جانتا ہے؟ یہ بڑے عجیب و غریب قسم کی صورتحال امت مسلمہ میں پیدا ہوئی ہے. اور واللہ اگر آزاداری نہ ہوتی، آج امت مسلمہ میں اسلام کا حال کچھ اور ہوتا. یہ تمہارا ایک معجزانہ آزاداری کا اثر ہے کہ جنہوں نے یزید کو چھٹا خلیفہ لکھا تھا، آج وہ یزید کو پلید کہنے کے اوپر آمادہ ہے. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. ہمیں تو بہت ساری تاثیرات کی طرف توجہ دلانا پڑتی ہے، لیکن عقل مند لوگ جانتے ہیں کہ آپ کی آزاداری کتنی بڑی انقلابی تاثیر رکھتی ہے. اسی لیے حضرت امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ابو سعید نے گواہی دی، ابو سعید پوچھتا ہے رسول اکرم سے. اب ان دو آیتوں کی طرف توجہ کیجئے، ایک آیت سورہ رعد میں ہے اور ایک آیت سورہ نمل میں ہے. سورہ نمل 18ویں پارے میں ہے اور سورہ رعد 13ویں پارے میں ہے. پوچھتا ہے ابو سعید رسول اکرم سے کہ یہ کتاب کے علم سے متعلق دو آیتیں آئی ہیں. ایک آیت میں اللہ فرماتا ہے قال الذی عنده علم من الکتاب، اور دوسری آیت میں اللہ فرماتا ہے ومن عنده علم الکتاب، نہ وہاں نام لیتا ہے اور نہ وہاں نام لیتا ہے. آپ کا کیا خیال ہے؟ شاید کوئی کہے اللہ سے گچائیدہ ہائی نام ہی دی رکھے. اور بہت سارے لوگ محنت بھی کرتے ہیں، فلاں مقام پہ نام ہے، فلاں مقام پہ نام ہے، فلاں مقام پہ نام ہے، اور پھر بسا اوقات مراد اللہ ہوتا ہے لفظ علی سے، لیکن وہ کہتے ہیں یہ علی ابن ابی طالب ہے. یہ سادگی ہے ان لوگوں کی، ان سے بھی میں متوجہ ہوں کہ ان بیچاروں کو پتا نہیں ہے کہ آیا نام لینا زیادہ مؤثر ہے یا قوال بیان کرنا زیادہ مؤثر ہے. کیا خیال ہے؟ قرآن مجید کہہ نہ سکتا تھا انما ولیکم اللہ ورسولہ وعلی ابن ابی طالب؟ کیا کہا ہے قرآن نے؟ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. تمہارا ولی اللہ ہے، تمہارا ولی اللہ کا رسول ہے، اور وہ ہستیاں ہیں جو الذین آمنوا ہیں، نماز کو قائم کرتی ہیں اور حالت رکوع میں زکات دیتی ہیں. اے اللہ، حالت رکوع میں زکات کا کمال کیوں بیان کرتا ہے؟ سیدھا مولا علی کا نام لے. علی بستر رسول پہ سو گیا ہے، پوری کائنات جانتی ہے کہ رسول کے بستر پہ سو کر شب ہجرت علی نے وہ قوال کیا ہے جو کائنات میں کوئی نہیں کر سکتا تھا.
تو یا اللہ سیدھا نام لے علی کا، یہ کیا کہتا ہے؟ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، ایک ہستی یا چند ہستیاں ایسی ہیں جو اپنی جان بیچ دیتی ہیں اللہ کی رضا کے لیے، کون ہے ایسا؟ کو مفت گلویدہ کیوں ہے؟ ہم محنت کرتے پھرتے ہیں کہ وہ کون ہے وہ کون ہے، تو تو نام لے لینا. کیا خیال ہے، قرآن ان تمام آیات میں علی کا نام لے سکتا تھا یا نہیں لے سکتا تھا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کا نام لے لینا اس میں کوئی حکمت ہے، اس میں کوئی مصلحت ہے. اور ایک بات ہمیں سمجھ آتی ہے، اگر نام ہوتا تو قرآن تم تک پہنچتا ہی نہ. ایسے ایسے حالات گزرے ہیں امت مسلمہ میں. یاد رکھ، اگر حسین کی گردن پہ خنجر چل سکتا ہے، علی کے سر کو اس طرح زہر آلود تلوار سے شکار کیا جا سکتا ہے، تو علی کا نام قرآن میں کون رہنے دیتا؟ یہ مذاق نہیں ہے، تجھے توجہ نہیں ہے اس بات کی طرف. اللہ نے کمال کے ذریعہ دو فائدے اٹھائے ہیں، ایک تو ہستی کی عظمت میں اضافہ کیا ہے، دوسرا اس کمال کی عظمت کو روشن کیا ہے کہ اگر علی علی ہے تو علی فقط نسب و نسل کی وجہ سے علی نہیں، علی اپنے کمالات کی وجہ سے علی ہے. توجہ کی بحالی کے لیے ایک مرتبہ صلوات کی اپیل، صلی علی محمد. ابو سعید خدری پوچھتے ہیں رسول اکرم سے کہ مجھے ارشاد فرمائیے، الذی عندہ علم الکتاب سے مراد کون ہے، اور من عندہ علم الکتاب سے مراد کون ہے؟ اب ان دونوں آیتوں کا ذرا تھوڑا سا ترجمہ ذہن میں لیجئے. قال الذي عنده علم من الكتاب، کہا اس ہستی نے جس کے پاس کتاب کا جزوی علم تھا. علم من الكتاب، علم یعنی کتاب کی ایک جز کا علم، کتاب کے ایک حصے کا علم. کہا اس نے جس کے پاس علم من الکتاب تھا، یعنی کتاب کے ایک حصے کا علم تھا، ایک جز کا علم تھا. یہ ہے لفظی ترجمہ اس آیت کا. دوسری آیت، ومن عندہ علم الکتاب، اے میرے حبیب کہہ دو کہ میری رسالت کا گواہ میرے اور تمہارے درمیان ایک اللہ کافی ہے. پھر ومن عندہ علم الکتاب، نہ علم من الکتاب، اور وہ ہستی کافی ہے جس کے پاس پوری کتاب کا علم موجود ہے. من کا معنی جز، اور من نہ ہو تو مکمل. تو ایک ہے کتاب کی جز کا علم، اور ایک ہے کتاب کا کامل علم. اب حضرت ابو سعید پوچھتے ہیں، بات تو کتاب کے علم کی ہے، ایک جگہ اس کا ذکر کیا جا رہا ہے جس کے پاس کتاب کی جز کا علم ہے، اور ایک جگہ اس کا نام لیا، اس کا ذکر کیا جا رہا ہے جس کے پاس کتاب کا پورا علم ہے. وہ جز والا کون ہے، یہ پورے والا کون ہے؟ آپ کا ذہن بھی سوال پیدا کرتا ہے یا نہیں؟ اگر تھوڑا سا قرآن سمجھنے سے محبت ہو تو جب بھی انسان قرآن پڑھتا ہے، ترجمہ کرتا ہے، تو انسان کے ذہن میں سوالات اٹھتے ہیں. ان سوالات کو سوچنا اور ان کے صحیح جوابات حاصل کرنا، اسی کو تفکر، تدبر، تعقل قرآن سے تعبیر کیا جاتا ہے. اور اللہ بار بار کہتا ہے
کیوں نہیں تم قرآن میں غور کرتے، کیوں نہیں تم قرآن میں تفکر کرتے، کیوں نہیں تم قرآن میں تدبر کرتے، اور بعض مقامات پر سخت ہو جاتا ہے اور فرماتا ہے ام علی قلوب اقفالها، کیا ان کے دلوں پہ تالے لگ چکے ہیں؟ یعنی جو قرآن میں غور نہ کرے ان کے دلوں پہ تالے ہیں. اب یہ فرمائیے اللہ کا یہ جملہ کہ تالے ہیں، یہ مذمت ہے یا تعریف ہے؟ جو تدبر نہ کرے اس کی قرآن تعریف کر رہا ہے یا مذمت کر رہا ہے؟ مذمت کر رہا ہے. تو معلوم ہوا ایسا قرآن پڑھنے والا جو پڑھتا رہے ختموں پہ ختم کرتا رہے، لیکن 60 سال گزر جائیں 70 سال گزر جائیں، کبھی قرآن کی کسی آیت میں یا قرآن کے کسی حصے میں غور کرنا اس کے ساتھ اس کا کوئی تعلق ہی نہ ہو، تو پھر حدیث رسول یہ بھی موجود ہے، کئی قرآن پڑھنے والے قاری ایسے ہوتے ہیں وہ قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں قرآن ان پہ لعنت کر رہا ہوتا ہے. اور الحمدللہ اللہ نے ہمیں صدقے میں شہدائے کربلا کے ایسی مجلسیں عطا فرمائی ہیں جن کا مقصد ہی قرآن میں غور کرنا ہے. آپ مثلا یہ وتیرہ رکھتے ہیں، کوئی بزرگ آپ کا فوت ہو گیا، آپ نے اس کی کلخانی کی مجلس رکھی. اب مجلس جو پڑھتا ہے وہ کیا کرتا ہے؟ ایک آیت پڑھ کے اس کے متعلق گفتگو کرتا ہے 40 منٹ 45 منٹ 1 گھنٹہ یا اس سے کم و بیش، وہ آپ کو مصروف رکھتا ہے قرآن میں غور کرنے کے لیے، قرآن میں فکر کرنے کے لیے. اور جتنی دیر آپ اس مجلس میں بیٹھتے رہتے ہیں، امام فرماتے ہیں التفکر افضل من عبادت 60 سنة، قرآن میں 1 گھنٹہ غور کرنا 70 سال کی عبادت یا 60 سال کی عبادت سے افضل عبادت ہے. اب فرمائیے پورا ختم قرآن اس کا ثواب زیادہ ہے یا قرآن میں تفکر کا ثواب زیادہ ہے؟ رسم تو آپ کی ہے نا ختم قرآن، نہیں منع نہیں کرتا، کرو ختم قرآن کے، تلاوت قرآن کا بھی ثواب ہے، لیکن اگر مقابلے میں رکھا جائے تلاوت قرآن کا زیادہ ثواب ہے یا قرآن میں غور کرنے کا زیادہ ثواب ہے؟ تو اس کا ثواب اللہ کے نزدیک زیادہ ہے، اور جو نہیں کرتا اس کی مذمت کرتا ہے اور فرماتا ہے اس کے دل پہ تالے لگ چکے ہوئے ہیں. اس لیے یہ شرف ہے کربلا والوں کو کہ ان کی ہر مجلس تفکر در قرآن پر مشتمل ہوتی ہے، اور یہ آل محمد کی خیرات ہے. جو دامن بھرتا ہے وہ باواز بلند صلوات پڑھے. تو پوچھ رہے ہیں اب سورہ نمل میں جو آیت آئی ہے قال الذی عندہ علم من الکتاب، کہا اس نے جس کے پاس کتاب کا جزوی علم موجود ہے، حضرت فرماتے ہیں ہوا وسیع اخی سلیمان ابن داود. وہ جو الذی عندہ علم من الکتاب والا ہے نا، وہ میرے بھائی سلیمان ابن داود کا وسیع ہے. سلیمان ابن داود کو جانتے ہو؟ یہ کون ہے؟ نبیوں میں سے ایک نبی ہے، اور ان کو یہ امتیاز حاصل ہے کہ اللہ نے ان کو بہت بڑی شاندار اور منفرد قسم کی حکومت عطا فرمائی تھی. فقط انسانوں پر حکومت نہیں بلکہ جنات پر بھی حکومت، حیوانات پر بھی حکومت، پرندوں پر بھی حکومت، ہوا پہ بھی حکومت. اور مشہور ہے، آپ کو پتا ہے کہ حضرت سلیمان ابن داؤد کا تخت ہوا میں، رواحها شهر غدوها شهر، ایک صبح سے لے کے شام تک بلکہ صبح کو پرواز کرتا تھا، 1 مہینے کے سفر جتنی، بغیر کسی انجن کے. آپ بعض لوگ کہتے ہیں جی پھر تو ہم بڑے تیز ہو گئے، ہم نے ہوائی جہاز بنا لیا. تمہارا ہوائی جہاز انجن کا بھی محتاج ہے، تیل کا بھی محتاج ہے، تے ہر ویلے ڈر ہی لگ دے جی ڈھے پہ آتا ککھ نہ بچسی. ٹھیک ہے، لیکن حضرت سلیمان کا تخت بغیر کسی انجن کے، بغیر کسی تیل کے، بغیر کسی مشینری کے، بغیر کسی نظام کے
پرواز کرتا تھا کہ اللہ نے سخر لہم الریح ان کے لیے ہوا کو مسخر کر دیا تھا، جنات کو مسخر کر دیا تھا، حیوانات کو مسخر کر دیا تھا، پرندوں کو مسخر کر دیا تھا، ایسی منفرد قسم کی ایک حکومت کس کو ملی تھی؟ حضرت سلیمان ابن داؤد اللہ کے پیغمبر کو۔ اب جو بات میں آپ کو عرض کرنا چاہتا تو اس کو غور سے سمجھنا ہے، چونکہ پرندوں میں حکومت تھی، متفقت الطیر، قرآن کہتا ہے کہ ایک دن حضرت سلیمان نے پرندوں کی حاضری لگائی، حق پہنچتا تھا یا نہیں، تو دیکھا کہ ایک پرندہ جس کو قرآن ہدہد کے نام سے یاد کرتا ہے، اور شاید ہم نے جو کچھ لغت عربی میں دیکھا ہے، ہدہد آپ عراقی میں کہتے ہیں درخان پکھی، درخان پکھی ڈٹے ہوں گے نہیں، بڑا سونا جا پرندہ ہوتا ہے، سر پہ اس کے تاج بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ویسے تو ہم شہر دے پرندے لبدے نہیں، لیکن بہرحال ترخان پکی کو عربی میں کہتے ہیں ہد ہد۔ تو تفقد الطیر، دیکھا ہد ہد نظر نہ آیا، حضرت سلیمان بڑے نزاز ہوئے اور فرمایا کہ اگر ہد ہد نے اپنی غیر حاضری اور غیبت کا کوئی معقول عذر پیش نہ کیا، لا اعذبنہ لا اذبحنہ، میں اس کو سزا دوں گا اور میں اسے ذبح کر دوں گا اگر معقول عذر اپنی غیر حاضری اور غیبت کا پیش۔ اس سے معلوم ہوا جو نبی کے اذن کے بغیر، نبی کے اجازت کے بغیر غیر حاضر ہو جائے یا غائب ہو جائے، اس کی سزا سزائے موت بھی ہو سکتی ہے، اگرچہ کہ وہ پرندہ ہی کیوں نہ ہو۔ ہود ہود بات کو آ گیا، اس نے اپنا عذر جس کی وجہ سے وہ غائب رہا تھا پیش کیا کہ جی میرا عذر یہ ہے کہ میں آج پرواز کرتا ہوا ایک ایسے علاقے میں نکل گیا تھا کہ جہاں شہر سبا ہے اور وہاں ایک ملکہ رہتی ہے جو ان کی بادشاہ جو ان کے اوپر حکومت کرتی ہے، اور سب سے بڑی مشکل یہ ہے کہ جئتک من سبأ بنبأ یقین، میں آپ کو سبا کے علاقے کی ایک یقینی خبر دیتا ہوں، کیا کہ وہاں کے باسی جو ہیں بمائے اپنی اس حکمران کے سورج کی پوجا کرتے ہیں۔ کس کی؟ اچھا یہ نہ پرندے کوئی پتہ لگ دے، پوچھتا ہوں یہ پرندے توحید پہ ایمان رکھتے ہیں یا شرک پہ؟ جی کیوں یاد بیٹھے ہو؟ اب ذرا غور کرو، ایک پرندہ نکل گیا ہے، واپس آ کے جو خبر لایا ہے اس خبر سے پتا چلتا ہے کہ ان ترخان پکھی جیسے پرندوں کو بھی پتا چلتا ہے کہ ایمان کیا ہوتا ہے، شرک کیا ہوتا ہے، اور اگر ایمان کو جانتے ہیں تو امیر المومنین کو بھی جانتے ہیں۔ اور اگر انہیں اجازت مل جائے تو یہ نوٹ کر کے مرکز کو خبریں بھی پہنچاتے ہیں، گل سمجھی ہوئی؟ لہذا یہ چڑیاں، یہ کبوتر، یہ پرندے، یہ مرغیاں، یہ بطخیں، یہ آپ کے گھر کے پرندے، ہم ان کے سامنے جو کچھ کرتے رہتے ہیں، بابا سے بلند صلوات، یعبدون الشمس، وہ سارا علاقہ کس کی پوجا کرتا ہے، کس کی عبادت کرتا ہے؟ سورج کی۔ اب عذر بڑا معقول تھا کہ سودو ایک بڑی عجیب خبر لایا تھا کہ وہاں بجائے اللہ کو وحدہ لا شریک ماننے کے اور اس کی وحدانیت اور اس کے سامنے سر جھکانے اور عبادت کرنے کے، وہ لوگ سارے کس کی عبادت کرتے ہیں؟ سورج کی عبادت کرتے ہیں۔ حضرت سلیمان نے کہا ٹھیک ہے، تیری اس خبر کی ہم کریں گے تصدیق، اگر تصدیق ہو گئی تو ٹھیک، نہیں تو پھر سزا بحال۔ یعنی یہ عجیب ہے، پرندہ خبر دے رہا ہے، حضرت سلیمان کہتے ہیں تصدیق کریں گے، پتہ نہیں پرندے ہی کوڑ مرے نے، یہ سمجھتے رہو ان باتوں کو۔ خیر
حضرت سلیمان نے تصدیق کے لیے کیا طریقہ کار ایجاد کیا؟ ایک خط لکھا, حدود کو دیا, جاؤ اس ملکہ کو پہنچا دو. وہ خط کوئی اتنا عظیم تھا کہ اللہ نے حضرت سلیمان کے اس خط کو قرآن بنا کے امت محمدی کی ہدایت کے لیے نازل کر دیا. حالانکہ نبیوں, گزشتہ نبیوں کی باتیں, گزشتہ نبیوں کی گفتگویں لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں موجود تھیں, ہر شے تو ہر نبی کی ہم تک نہیں پہنچی, لیکن معلوم ہوتا ہے کہ سلیمان ابن داؤد کا وہ خط جو انہوں نے ملکہ سبا بلقیس کے نام لکھا تھا, وہ کوئی اتنا عظیم ہے کہ اللہ نے اسے کیا بنا دیا, بالکل اس قرآن کی یعنی اس خط کی تحریر کو باقاعدہ قرآن بنا دیا. اور اگر کوئی اس کو دیکھنا چاہتا ہے تو وہاں دیکھے جہاں ایک سورت نمل کے اندر بسم اللہ آتی ہے. عام طور پر تو بسم اللہ کہاں لکھی ہوئی ہوتی ہے؟ ہر سورت کی ابتدا میں. لیکن آپ سب حضرات جو قرآن سے کچھ حد تک شناسائی رکھتے ہیں اور تلاوت قرآن کرتے رہتے ہیں, وہ مجھے بتائیں گے عورتیں مرد, کیا ان کے علم میں آ رہی ہے جگہ کہ ایک مقام قرآن مجید میں ایسا آتا ہے جہاں اول کی بجائے درمیان میں کیا آ جاتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ درمیان میں کیوں آئی ہے؟ یہ دراصل اللہ نے حضرت سلیمان کے خط کو نوٹ کیا ہے, اور چونکہ وہ خط بسم اللہ سے شروع ہوا تھا تو اللہ نے اس بسم اللہ کو بھی لکھ دیا ہے, انہ من سلیمان انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعلو علیہ واتونی مسلمین. خط لکھا, پہنچ گیا وہ بلقیس کے پاس, بلقیس کے اوپر جا کے اس نے خط ڈالا, وہ پریشان ہوئی, یہ خط سلیمان جیسے حکمران کا ہے, لانے والا پرندہ ہے, لکھا ہوا یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, میرے سامنے سر بلند نہ کرنا اور سر جھکا کے میری خدمت میں حاضر ہو جاؤ. سنتے بیٹھے ہو؟ یہ جو ہوتے ہیں نا اللہ والے, اللہ کی طرف سے حکمران, جب حکومت چلاتے ہیں تو مڑ مڑ نہیں کرتے, یہ نہیں ہوتی. پھر اور تم بھی تیار ہو جاؤ اس کی حکومت کے لیے جس کے ظہور کی تعجیل کی دعائیں مانگتے ہو. ان کی بھی حکمرانی کا انداز تو یہ تھوڑا سا حضرت سلیمان سے سمجھنا چاہیے کہ جب ان کی حکومت آئے گی, مل سئی شاہ صاحب تھے, نواب صاحب تھے, سردار صاحب تھے, لغاری صاحب تھے, مزاری صاحب, یہ باتیں نہیں ہوگی. وہاں تو بلقیس کو بھی ایسے آرڈر آتے ہیں, میرے سامنے سر بلند کرنے کی اجازت نہیں ہے اور سر جھکا کر میری بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ. خیر خلاصہ یہ, بلقیس نے اپنے تمام مشیروں, وزیروں, جنرلوں, کرنلوں سے مشورہ کیا کیا کریں, یہ آرڈر آ گیا ہے. انہوں نے کہا یہ کیا ہوا, ہم تو چھوٹے ہیں کسی سے. یہ جو ساتھی ہوتے ہیں نا, انہوں نے بڑے خوبصورت مشورے ہوتے ہیں, اصل کے گل جھکے ہیں, ہمارے پاس تخت بھی ہے, ہمارے پاس لشکر بھی ہے, ہمارے پاس طاقت بھی ہے, ہمارے پاس مملکت بھی ہے, بس تیرے فیصلے کی ضرورت ہے, اگر جنگ کرنی ہے تو ہم تیار. لیکن کیا ہر جگہ جنگ ہی کرنی چاہیے؟ بلقیس کو نظر آتا ہے ہائی سیانی, اس نے کہا نہیں جنگ والی بات نہیں, ان المزدور کے دخلوا قرية جعلوا افسدوها وجعلوا عزة اهلها اذلة. جب بادشاہ آ کے حکومت کرتے ہیں, حملہ کرتے ہیں تھے, تو کس چیز پہ زیادہ قبضہ کرنا ان کا مقصد ہوتا تھا؟ تخت, کیونکہ تخت ہوتا تھا جی ایچ کیو, تخت ہوتا تھا مرکز سلطنت, جس کے قبضے میں تخت آ گیا اس کے ہاتھ میں گویا حکومت آ گئی, سب کچھ آ گیا. اب حضرت سلیمان نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کا تخت جو ہے اس کے آنے سے پہلے میرے قدموں میں آ جائے. اب جو نقطہ میرا ہے جس کے لیے میں نے یہ ساری محنت کی اس پہ آپ غور کریں, اے سلیمان ابن داؤد, کیا تم خود یہ کام نہیں کر سکتے ہو کہ ارادہ کرو, اشارہ کرو اور تخت آپ کے دربار میں آ جائے؟ کیا حضرت سلیمان ایسا کرتے تو کر سکتے تھے یا نہیں؟ تخت ان کے دربار میں آ سکتا تھا یا نہیں؟
لیکن کیا کرتے ہیں اپنے دربار میں کہتے ہیں تم میں سے کون ہے جو اس کا تخت میرے پاس لے آئے. توجہ رہے, جو نقطہ ہے وہ یہ ہے, اپنے دربار میں اعلان کر رہے ہیں تم میں سے کون ہے, ایوکم یاتونی بعرشہا, کون ہے تم میں سے جو میرے پاس اس کا تخت لائے. سلیمان تم نبی ہو, ان سب کے بادشاہ ہو, یہ سب تمہارے ماتحت ہیں, یہ تمہارے دربار کے لوگ ہیں, ان سے کیوں تخت منگوا رہے ہو, خود کیوں نہیں منگوا رہے. تو معلوم ہوتا ہے خود کر سکنے کے باوجود یہ چاہتے ہیں کہ میری اس پوری رعایا کو اور پوری مخلوق کو پتا چلے کہ میرے دربار میں رہنے والے لوگوں کی حیثیت کیا کیا ہے اور ان میں فرق کیا ہے. یہ ہدایت ہے یا نہیں؟ چنانچہ پھر قرآن وہاں دو حوالے دیتا ہے کہ ایک بہت بڑا جن جو ہے کہ الجن تھا, قال عفریتم من الجن انا آتی کبھی قبل ان تقوم من مقامک, میں تخت لے آتا ہوں آپ کے اٹھنے سے پہلے. اگر بہت بڑا دیر والی تفسیر بھی کی جائے تو یہ معنی بنتا ہے کہ آپ کا یہ دربار لگا ہوا ہے اور آپ کے دربار کا ایک مقررہ وقت ہے, آپ جب دربار چھوڑ کر چلے جاتے ہیں تو ابھی آپ نے نشست دربار ختم نہ کی ہوگی, تخت آ جائے گا. یہ کس نے کہا؟ اور فری تم من الجن, جن کو منیندے ہو یہ نبی منیندے. اچھا, اب جنوں میں گویا طاقت کا فرق ہے, ایک بہت بڑا طاقتور جو ہے کہ جن کہہ رہا ہے کہ میں لے آؤں گا اور آپ کی نشست کے برخاست ہونے سے پہلے یا آپ کے اٹھنے سے پہلے میں لے آؤں گا, لیکن حضرت سلیمان اسے اجازت نہیں دیتے. پھر قرآن کہتا ہے قال الذی عندہ علم من الکتاب انا آتیک بہی قبل ان یرتد الیک طرفک, کہ میں وہ تخت آپ کی خدمت میں پلک جھپکتے ہی حاضر کرتا ہوں. توجہ ہے؟ تو اب نقطہ یہ ہے کہ پھر حضرت سلیمان نے اس کو اجازت دے دی, اس شخصیت کو, جن کو اجازت نہ دی, اس بشر کو اجازت دے دی, اس انسان کو اجازت دے دی اور تخت پلک جھپکتے ہوئے حاضر ہو گیا. اللہ نے اس قصے کو بجائے اس شخصیت کا نام لینے کے, بجائے اس شخصیت کا نام لینے کے اس کے اس کمال کو بیان کرنا چاہا اور فرمایا کہا اس نے جس کے پاس کتاب کا جزوی علم موجود تھا کہ میں پلک چھپکتے حاضر کر سکتا ہوں, اور اس نے حاضر کر کے دکھا دیا. پس معلوم ہوا اللہ نے ان دونوں آیتوں کو رکھا اس لیے ہے کہ جب تم من عندہ علم الکتاب کو ڈھونڈنا چاہو تو پہلے الذی عندہ علم من الکتاب کو دیکھ لینا, جس کے پاس جزوی علم ہو. اگر وہ اتنے بڑے دور تخت کو پڑھا ہوا پلک جھپکتے حاضر کر سکتا ہے تو جس کے پاس پورا علم ہو. وہ اس سے کم تر ہونا چاہیے یا اس سے پارتر ہونا چاہیے؟ یعنی حضرت سلیمان ابن داوود کا جو وصی ہے جس کا نام حضرت آصف ابن برخیا ہے, اگر وہ چشم زدن میں پلک جھپکتے ہی تخت کو اتنے دور سے حاضر کر سکتا ہے تو پھر من عندہ علم الکتاب وہ ہونا چاہیے جو اس سے بالاتر حیثیت رکھتا ہو. اب اگر رسول کا گواہ ڈھونڈنا ہے تو ڈھونڈ ایسے کو کہ جس کی یہ شان ہو, اور اسی لیے رسول اکرم نے فرمایا الذی عندہ علم من الکتاب والا میرے بھائی سلیمان ابن داوود کا وصی تھا, اور من عندہ علم الکتاب میرا اپنا بھائی علی ابن ابی طالب ہے. ہماری درسگاہ,
اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن مجید کا یہ انداز ہے اور تفسیر برائے سے بچنے کے لیے ایک بہترین انداز تفسیر یہ ہے کہ القرآن یفسر بعضہ بعضا، کہ قرآن کی آیتیں ایک دوسرے کی تفسیر بن جاتی ہیں. اللہ نے نہ وہاں نام لیا نہ یہاں نام لیا، اور اس کمال کو بیان کیا کہ جس کے پاس کتاب کا علم ہوتا ہے اس کی شان اس قسم کی ہوتی ہے، اگر جزوی علم والا ہو تو چشم زدن میں تخت منگواتا ہے، اگر کل علم والا ہو تو اس کی شان کیا ہوگی. اس کو ترجمانی کرتے ہوئے حضرت امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے وضاحت فرمائی کہ اللہ کے 73 اسماء اعظم ہیں، ان میں سے ایک اللہ نے دیا تھا آصف کو، یہ ہو گیا جزوی علم. اور امام نے فرمایا ان 73 میں سے اللہ نے 72 ہم محمد و آل محمد کو عطا فرمائے ہیں، یہ ہو گیا علم الکتاب. یہی وجہ ہے کہ جب بھی آپ محمد و آل محمد کی عظمت کو دیکھتے ہیں تو ان کی شان پوری کائنات سے نرالی اور منفرد نظر آتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ حضرت امام حسن مجتبیٰ ایک مرحلے پہ فرماتے ہیں اگر میں چاہوں تو شام عراق بن جائے، عراق شام بن جائے، مرد عورت بن جائے، عورت مرد بن جائے. تو ایک شخص درمیان میں سے اٹھ کھڑا ہوا، یہ کیسے کہہ رہے ہو کہ مرد عورت بن جائے اور عورت مرد بن جائے. امام نے ایک نگاہ ڈالی اور پھر فرمایا تجھے شرم نہیں آئی، تو مردوں کے مجمع آ گئی ہے. اور اسی لیے حضرت جناب امیر المومنین نے فرمایا ما قلعتو باب خیبر بقوت جسمانیہ بل بالقوت ربانیہ، وہ جو میں نے خیبر کا در اکھاڑا تھا وہ جسمانی قوت کے ساتھ نہیں ربانی قوت کے ساتھ اکھاڑا تھا، یعنی اللہ ہماری تائید کرتا ہے اور ہمیں اس شان کا مالک بناتا ہے. بس میرے عزیز دوستو اللہ کا شکر ادا کرو کہ خداوند تعالیٰ نے تمہیں ایسے وسیلے عطا فرمائے ہیں جن کی شان نرالی ہے، جن کی عظمت نرالی ہے، ان کا توسل اس پہ ہم ایمان رکھتے ہیں، توسل کے انکار کو ہم غلط سمجھتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے لیے توسل میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، اور ہم شخصیات کا توسل کرتے ہیں، ان کے رتموں کا توسل کرتے ہیں، ان کے مقامات کا توسل کرتے ہیں، ان کے کمالات کا توسل کرتے ہیں. اور اگر ہم ان مراسم عزاداری پر آ کر توسل کرتے ہیں تو دراصل ان چیزوں کا توسل نہیں ہوتا، ان ہستیوں کا توسل ہوتا ہے جن کی طرف یہ تعزیہ منسوب ہوتا ہے اور جن کی طرف یہ علم منسوب ہوتا ہے. اس لیے ہم پر یہ اعتراض نہ کیا کرو کہ تم لکھنیوں کو پوچھتے ہو، تم کپڑوں کو پوچھتے ہو، اور اگر ہم پہ اعتراض کرو گے تو ہم بھی کہیں گے تم کعبے کے کالے پتھر کو پوچھتے ہو، اور اگر کعبے کے کالے پتھر ہونے کے باوجود خانہ کعبہ کا توسل جائز ہے اور سنگ مرمر کا توسل، سنگ حجر اسود کا توسل جائز ہے، تو پھر کوئی حرج نہیں ہے، مسجد بھی بابرکت ہو سکتی ہے، بناتے تم ہو. کیا خیال ہے مسجد پہ جو میٹیریل لگتا ہے وہ جنت سے آتا ہے؟ یہ اپنے اسی علاقے کا ہوتا ہے، پھر وہ مسجد باعث برکت ہو جاتی ہے یا نہیں، لائق عزت و احترام ہو جاتی ہے یا نہیں. بس لہذا بات میٹیریل کی نہیں، بات نسبت کی ہے، بات میٹیریل کی نہیں بلکہ بات نسبت کی ہے. جو میٹیریل پہ توجہ کرتا ہے وہ ابلیس ہوتا ہے، جو نسبت پہ توجہ کرتا ہے وہ فرشتہ ہو جاتا ہے. اللہ عزیزان گرامی کر خداوند تعالیٰ کا آئیے شکریہ ادا کریں کہ اس نے ہمیں شب عاشور عطا فرمائی ہے،
اس نے ہمیں روز عاشور عطا فرمایا ہے، اس نے ہمیں ان ہستیوں کی عزت و حرمت اور ان پر عقیدت و توسل پر ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائی ہے کہ جو اپنی مثال آپ ہیں، جن کی مثال نہ تھی نہ ہے نہ ہوگی، اور دنیا ڈھونڈے تو نہ ملے گا کوئی زہرا کا لال، اگر ملے گا تو ایک حسین ایسا ملے گا جس نے کربلا کو اس طریقے سے آباد کیا ہے کہ آج اس کی وجہ سے پورا دین زندہ ہے اور اسلام زندہ ہے۔ کتنا عظیم ہے وہ ہمارا مولا کہ جس کو عمر ابن سعد یہ چاہتا تھا کہ میں نمی محرم کی عصر کو ہی شہید کر دوں، لیکن آ مولا نے اپنی حکمت عملی کے ساتھ شب عاشور اس سے مانگ لی۔ یقیناً آپ کی توجہ ہو گئی ہوگی کہ وہ وقت کتنا سخت تھا جب گھوڑوں کی ٹاپوں کی صدا دختر زہرا نے اپنے خیموں کے قریب آتی ہوئی اپنے کانوں سے خود سنی تھی، اور آگے امام مظلوم کو دیکھا تھا تو حضرت امام حسین ایک کرسی پر بیٹھے اونگ میں چلے گئے تھے، آئی ہے دختر زہرا شانے پہ ہاتھ رکھا ہے، امام نے آنکھ کھولی ہے تو عرض کرتی ہے بھائی مجھے محسوس ہوتا ہے دشمن کی فوجیں ہمارے خیموں کی طرف حملہ کرنا چاہتی ہیں، اس لیے کہ گھوڑوں کی ٹاپوں کی صدائیں مجھے بہت قریب سنائی دے رہی ہے۔ اور عجیب روایت ہے، ادھر بیوی نے گھوڑوں کی ٹاپوں کی بات کی تو ادھر امام حسین نے کہا ہاں میری بہن، ابھی خواب میں میں نے نانا کو دیکھا ہے، نانا فرماتے حسین کل تو ہمارے پاس آنے والا ہے۔ عزاداروں اب ان دونوں باتوں کو جوڑو، اس بی بی کے قلب پہ کیا اثر ہونا چاہیے جو باہر سے دشمن کے گھوڑوں کی ٹاپوں کی صدائیں سن رہی ہے اور اندر سے امام حسین اپنے خواب کے ذریعہ اپنی شہادت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے روایت کہتی ہے بی بی نے رونا شروع کیا، امام نے صبر کی تلقین کی اور پھر حضرت ابو الفضل العباس کو بلایا اور فرمایا اے عباس جاؤ ان لوگوں سے پوچھو یہ کیوں اپنے لشکر کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ عباس اپنے چند ساتھیوں سمیت باہر گئے، عمر ابن سعد کو روکا اور اس سے پوچھا کہ تم نے کیوں یہ حرکت کی ہے، کیوں آگے بڑھ رہے ہو؟ عمر ابن سعد نے کہا جاؤ اپنے مولا کو کہہ دو اب میرے پاس مہلت نہیں ہے، یا بیعت کرے یا جنگ کے لیے آمادہ ہو جائے، ہم حملہ کر دیں گے۔ اس وقت حضرت ابو الفضل العباس اپنی پوری شجاعت کے باوجود حوصلہ کر کے کہتے ہیں میں جاتا ہوں امام کو اطلاع دیتا ہوں، جو جواب ہوگا میں تم تک پہنچاؤں گا۔ سارے رفقا ٹھہر گئے، حبیب نے، زہیر نے ان لوگوں کو نصیحتیں کرنا شروع کر دی، حضرت عباس آ گئے، امام حسین کی خدمت میں عرض کیا کہ وہ تو یہ کہتے ہیں کہ یا بیعت کرو یا جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ، ذرا دیکھو امام حسین کا جواب کیا ہے۔ فرماتے ہیں عباس انہیں جا کے کہو کہ تم جانتے ہو مجھے اللہ کی عبادت سے کتنی محبت ہے، تم جانتے ہو مجھے اللہ سے دعائیں مانگنے، مناجات کرنے، تلاوت قرآن کرنے اور اپنے ان سارے فرائض کو اور منافل کو ادا کرنے سے کتنی محبت ہے، ان کو کہہ دو ایک رات کی مہلت دے دو، میں اللہ کی عبادت کروں گا، اللہ سے راز و نیاز کروں گا اور میرے سارے رفقا بھی گویا اللہ کی عبادت کریں گے، کل صبح جو تمہاری مرضی آئے کرنا۔ آؤ عزادارو تم اس شب کو نصیب، تمہیں نصیب ہوئی ہے کہ جس کو تمہارے مولا نے عبادت کے لیے مانگ لیا تھا، دعا و التجا کے لیے مانگ لیا تھا، مناجات و تلاوت کے لیے مانگ لیا تھا۔ بڑی مشکل سے عمر ابن سعد نے اجازت دے دی اور کہہ دیا ٹھیک ہے جاؤ حسین کو کہہ دو صبح پھر کوئی مہلت نہ ملے گی۔ اب رات ہے شب
عاشور امام ہے اور امام کے سارے ساتھی لہم دویم کا دوی نخل. روایت کہتی ہے ساری رات ان خیموں سے دعاؤں کی آوازیں آ رہی ہیں, تلاوت کی صدایں آ رہی ہیں, مناجات قائما وراکعا مساجدا. سجدے میں ہے کوئی, رکوع میں ہے کوئی, قیام میں ہے. اللہ میں حیران ہوتا ہوں, اے ساتھیو امام مظلوم کے تمہاری شان تو اتنی عظیم ہے کہ امام سجاد کے ارشاد کے مطابق جب رات کے اس خیمے سے مولا فارغ ہوئے جس میں لوگوں کو کہا تھا جو جانا چاہتا ہے میری طرف سے اجازت ہے, لیکن سب نے اپنی جان ساری کا وعدہ کیا تھا اور فرمایا تھا ہم میں سے کوئی جانے کے لیے تیار نہیں ہے, ہم آپ کے قدموں میں جان دینے کے لیے آئے ہیں, ہم ہزار بار شہید تو ہو سکتے ہیں لیکن آپ کو چھوڑ کے جانا گوارا نہیں کر سکتے. تو حضرت امام سجاد فرماتے ہیں میں نے دیکھا مولا خیمے سے باہر نکلے اور پھر زیر آسمان کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہو کر ایک ایک کا نام لیتے تھے, اور جب وہ آتا تھا تو انگشت کا اشارہ کر کے کہتے تھے یہ ذرا اپنا جنت کا مرتبہ دیکھ لو, یہ جنت کا رتبہ دیکھ لو. عزادارو جن لوگوں کو جوانا نے جنت کے سردار نے جنت دکھا دی تھی اور جنت کے محلات ہر ایک کے اپنے اپنے دکھا دیے تھے, کیا انہیں بھی سجدہ کرنا چاہیے تھا؟ کیا انہیں بھی عبادت میں مصروف رہنا چاہیے تھا؟ کیا انہیں بھی راکعاً وساجداً ہونا چاہیے تھا؟ تو معلوم ہوا اللہ کی نمازیں, اللہ کے سجدے, اللہ کے رکوع, اللہ کے سامنے گڑ گڑانا یہ فقط جنت حاصل کرنے کے لیے نہیں ہوتا. جن کی جنت یقینی ہو جاتی ہے پھر بھی وہ تمہیں اللہ کے سامنے گڑ گڑاتے نظر آتے ہیں. معلوم ہوا عبودیت کا تقاضا یہ ہے کہ عبد اپنے معبود کے سامنے جھکتا رہے اور اس کو ہر حال میں راضی رکھنے کی کوشش کرے. آج رات عبادت کی رات ہے, مانگو بھی صحیح اور عبادت بھی کرو, توسل بھی کرو حاجات کے حوالے سے بھی اور اپنے استغفار کے حوالے سے بھی. کیوں؟ اللہ نے ہمیں ایسے وسیلے عطا فرمائے ہیں کہ کائنات میں ان کی کوئی مثال نہیں ہو سکتی. ان میں سے ایک وسیلے کا نام ابو الفضل العباس ہے, ایک ہستی کا نام ابو الفضل العباس ہے جسے امیر المومنین نے اللہ سے دعائیں مانگ کر مانگا تھا اور کہا تھا اے اللہ مجھے ایسا بیٹا عطا فرما جو شجاعت و بہادری میں میرا وارث ہو اور میدان کربلا میں میرے حسین پر قربانی دے. اللہ نے ایک کی بجائے چار بیٹے عطا فرمائے اور سب سے بڑا بیٹا ابو الفضل العباس ہے جو قمر بنی ہاشم ہے, جو حسن میں بھی اپنی مثال آپ ہے, جو جوانی میں بھی اپنی مثال آپ ہے, جو اپنے جسمانی طاقت و قد و قامت کے اعتبار سے بھی اپنی مثال آپ ہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وفاداری میں اس کی کوئی مثال نہیں, تابعداری میں اس کی کوئی مثال نہیں. عباس استعارہ وفا بن کے رہ گیا ہے. آئیے ذرا غور کیجئے حضرت عباس کی اب ذمہ داری روز عاشور کیا ہے. ہر وقت امام کے ساتھ ایسے رہتے ہیں جیسے سایہ ساتھ ہوتا ہے, امام کے ساتھ ایسے رہتے ہیں جیسے سایہ ساتھ ساتھ ہوتا ہے. جب بھی کبھی آواز آتی ہے علیک من السلام یا ابا عبد اللہ, امام مظلوم دوڑتے اپنے اس شہید کے لاشے پر تو ساتھ ساتھ عباس بھی دوڑتے ہوئے نظر آتے ہیں. جب تک علی اکبر موجود تھے ایک طرف عباس ہوتے تھے دوسری طرف علی اکبر ہوتے تھے. اب آپ نے سن لیا آ گیا وہ وقت وضع خدہ علی خدہ رخسارا حسین کا علی اکبر کے چہرے کے رخسارے پر تھا اور آواز تھی علی الدنیا بعدک العفا, لیکن یہ عباس ہے جو ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور اس ساری مصیبت کے منظر کو نبھا رہے ہیں. لیکن روایات جو زیادہ محقق ہیں اس کے مطابق
عباس ان شہیدوں میں ہیں جو باقی سب سے آخر میں شہید ہوئے ہیں، یعنی انصار بھی شہید ہو گئے، شیعہ بھی شہید ہو گئے، اولاد رسول کے سارے چار کربلا کی خاک میں غروب کر گئے، رہ گئے تو ام البنین کے چار، جن میں سے سب سے بڑے حضرت ابو الفضل ہیں جن کی عمر 34 سال ہے، ان سے چھوٹے جوان کی عمر 25 سال ہے، ان سے چھوٹے جوان کی عمر 23-24 سال ہے، اور سب سے چھوٹا 19 یا 20 سال کا ہے۔ گویا یہ چار جوانیاں ہیں جن کو ام البنین نے پالا ہے، اور پھر مدینے سے روانگی کے وقت مولا حسین کے حوالے کر دیا ہے۔ ذرا اس ماں کا دل دیکھو جس کے چاروں بیٹے میدان کربلا جا چکے ہوئے ہیں، اور چاروں خوبصورت جوانیاں ہیں، علی کے لال ہیں، ام البنین کے چاند ہیں۔ عزادارو، آ گیا وقت، حضرت عباس نے اپنے سے چھوٹے کو بلایا، کہا جاؤ قربان ہو جاؤ، میں تمہارا لاشا اٹھاؤں۔ دوسرے کو کہا، تیسرے کو کہا، ہر ایک کا لاشا اٹھا لائے۔ جب 3 کڑیل جوان جنازے عباس کے سامنے آ گئے تو اب آ کھڑے ہوئے امام مظلوم کی خدمت میں۔ بس اتنا کہنا چاہتا ہوں، اب منظر یہ ہے، جتنے تھے سارے شہید ہو چکے ہیں، ایک اکیلا عباس رہ گیا ہے۔ عباس اکیلا ناصر و مددگار رہ گیا ہے امام مظلوم کا۔ اب امام ہے اور عباس، اور عرض کرتے ہیں مولا علی بن رخصہ، کیا مجھے اذن ہے کہ میں بھی درجہ شہادت پاؤں؟ اب بتاؤ حسین، اذن دے تو کیسے دے، اجازت دے تو کیسے دے؟ ایک جوان رہ گیا ہے جو ساتھ ساتھ رہتا تھا، اب کوئی نہ رہے گا اگر عباس نہ رہے گا۔ اس لیے امام حسین کا یہ جملہ تھا، انت صاحب اللوائی، تو تو میرا علمدار ہے، تو تو میرا سپہ سالار ہے۔ علماء کہتے ہیں عباس نے کہا ہوگا، مولا میں تب تک سپہ سالار تھا جب تک سپہ موجود تھی، جب نہیں ہے کوئی تو میں کیسا سپہ سالار ہوں؟ امام نے فرمایا، اے عباس، جانا چاہتے ہو تو فطلب لہؤلاء الاطفال من الماء، یہ بچے جو پیاسے ہیں ان کے لیے کچھ پانی تو مانگ لو۔ عزادارو، بڑا مشکل ہوتا ہے، لیکن وفادار عباس بڑھے، قوم اشقیا کے سامنے کہا، پانی ان بچوں کے لیے دے دو جو العطش العطش الماء الماء کا ورد کر رہے ہیں۔ لیکن سنو گے جملہ، شمر ابن ذیل جوشن ملعون ازلی جواب میں کہتا ہے، عباس جاؤ اپنے مولا کو کہہ دو، اگر یہ پوری زمین پانی سے بھری ہوئی ہو، ہم تمہیں ایک قطرہ نہ دیں گے، دیں گے تو تب دیں گے جب یزید کی بیعت کرو گے۔ کتنا مشکل مرحلہ تھا جس سے عباس گزر رہے تھے۔ اس لیے روایت کہتی ہے، جب واپس پلٹے، امام کو بتایا، امام بھی رونے لگے، عباس بھی رونے لگے۔ اس کے بعد عباس نے مشکیزہ اٹھایا، چلے نہر کی جانب، کون روکے عباس کو، اگرچہ کہ 4000 ملونوں نے گھاٹ پہ پہرا لگایا ہوا تھا، لیکن جب علی کا شیر اپنی تلوار لے کے ان درندوں کے اندر داخل ہوا تو ان کی صفوں کو چیرتا ہوا، ان کو تتر بتر کرتا ہوا دریا کی گھاٹ پہ پہنچ گیا۔ لیکن یہاں میں اتنا ہی عرض کروں گا، عباس کی شجاعت کو داد دوں،
یا عباس کی وفا کو داد دو، عباس کی بہادری کو داد دو، یا ان کی وفا کو داد دو۔ لشکروں کو چیر کر نہر پہ اتر گئے، اتر تو گئے لیکن کیا جو بندہ 3 دن کا پیاسا ہو اور سارا دن لاشیں اٹھاتا رہا ہو، حسین مولا کا ساتھ دیتا رہا ہو، دھوپ پہ بھاگ دوڑ کرتا رہا ہو، فقط جسمانی تکلیف نہیں جس کے سینے پہ علی اکبر کا زخم بھی ہو، قاسم کا زخم بھی ہو، آل محمد کا زخم بھی ہو، سارے مجاہدوں کا زخم بھی ہو، اللہ جانے عباس تیرے جگر کا کیا حال ہے۔ لیکن میں حیران ہوتا ہوں اس روایت کے اس مقام پر پہنچ کر کہ فطرت کا تقاضا تو یہ تھا کہ داخل ہو اور بغیر سوچے سمجھے پانی پینے لگ جائے، لیکن چونکہ عباس تھا، چونکہ وفادار تھا، چونکہ دعوے دار حسین تھا، اس لیے چلو بھرا تو ہے، سامنے لایا تو ہے، لیکن پھر اس کو دریا میں پھینک دیا ہے، یہ کہتے ہوئے کہ حسین بھی پیاسا ہو، مولا بھی پیاسا ہو، اور ان کے چھوٹے چھوٹے بچے بھی پیاسے ہو، اور عباس پانی پیے، اس کو وفا کا وہ مقام کہتے ہیں کہ کائنات میں کوئی ایسا وفادار نہ ملے گا جیسی عباس نے اپنے مولا سے وفا کی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب زیارت پڑھتے ہو تو یہ جملہ کہتے ہو، السلام علیک ایہا العبد الصالح المطیع للہ ولرسولہ ولامین المؤمنین والحسن والحسین۔ اے عباس تو وہ عبد صالح جس نے ہر لمحے پہ اللہ کی بھی اطاعت کی ہے، رسول کا بھی دعوے دار ثابت ہوا ہے، اور حسنین شریفین کا بھی دعوے دار ثابت ہوا ہے۔ یہ وفاداری کی وہ مثال ہے جو کائنات میں کہیں نہیں ملتی۔ خشک لب لے کے داخل ہوئے اور خشک لب لے کے واپس آئے، البتہ مشکیزہ بھرا، اپنے دائیں کندھے پہ ڈالا، گھوڑے پہ چڑھے اور چاہا کہ یہ مشکیزہ خیموں تک پہنچے۔ ادھر سے عمر ابن سعد نے اعلان کیا کہ بے غیر تو تمہیں شرم نہیں آتی، ایک جوان نے تمہیں شکست دے دی ہے، اب یہ مشکیزہ نہ پہنچنے پائے۔ وہ سارے خبیث اکٹھے ہوئے اور ان نجس لوگوں نے مولا عباس کا چاروں طرف سے گھیراؤ کر لیا، اب ان کو بھی شکست دینا ہے، اپنی جان کا بھی تحفظ کرنا ہے، مشکیزے کو بھی بچانا ہے۔ جنگ شروع ہوئی، ظالموں نے اپنے حرب استعمال کرنے شروع کیے، بس وہ وقت آ گیا جب حکیم ابن طائف سنبل طائی ایک کمین گاہ میں چھپا ہوا تھا، عباس آگے بڑھے، اس ملعون نے ایسا وار کیا، عباس کا دایا بازو کٹا ہوا کٹ کے زمین میں جا گرا، خون کا فوارا ابلا، ام البنین کے چاند کا رس آیا، واللہ ہے ان قطعتم یمینی انی احامی عن دینی، اگر تم نے میرا ہاتھ کاٹ دیا ہے تو کیا ہوا، میں کٹے ہاتھوں کے ساتھ بھی اپنے دین کی حفاظت کرتا رہوں گا۔ دین کی حفاظت ہدف ہے حضرت جناب ابو الفضل العباس کا۔ ایک بازو کٹ گیا، عباس نے مشکیزہ دوسرے کندھے پہ لیا، علم بھی سنبھالا ہوا ہے، مشکیزے کو بھی سنبھالا ہوا ہے، بازو کٹ چکا ہے، جنگ جاری ہے اور اپنے مشن کو لے کے بڑھ رہے ہیں۔ ایک دوسرا ظالم کمین گاہ میں چھپا ہوا تھا، اس نے دوسرا وار کیا، آو جی بھر کے روئے، ام البلیل کے چاند کا دوسرا بازو کلائی سے قلم ہوا۔ میں کہا کرتا ہوں مومنو، شب عاشور ہے،
دعا کرو اللہ تمہیں کربلا کی زیارت نصیب فرمائے، اللہ تمہیں کربلا کی زیارت نصیب فرمائے۔ جب زیارت نصیب ہو نا تو نہ بھولنا کربلا میں ایک نشان موجود ہے، جہاں لکھا ہے یہ وہ جگہ ہے جہاں دایاں بازو قلم ہوا تھا، اور دوسری جگہ نشان موجود ہے جہاں لکھا ہے یہاں بایاں بازو قلم ہوا تھا۔ اے اللہ ہمیں ان دو کٹے ہوئے بازوؤں کی عظمت کا صدقہ اس مقام کی زیارت نصیب فرما، ہمیں وہاں بھی جا کے توسل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ بس عزادارو، دونوں بازو قلم ہوئے، خون کے فوارے ابلے، اب بتاؤ یہ جوان کیسے حفاظت کرے علم کی اور کیسے حفاظت کرے مشکیدے کی۔ روایت نے عجیب منظر پیش کیا ہے، مشکیدے کی حفاظت اس طرح کی کہ تسمے کو دانتوں میں پکڑا، مشکیدے کو جھٹکا دیا، اپنی گود میں ڈالا، علم کو کٹے ہوئے بازوؤں کے ساتھ سینے سے لگایا، اپنا سینہ مشکیدے میں ڈالا۔ وفا شعاری اور اپنی ذمہ داری کو ادا کرنے کا انداز جیسا مولا عباس نے دکھایا ہے کائنات میں ایسا نہ ملے گا۔ مشکیزہ سینے کے نیچے، کٹے ہوئے بازوں کے درمیان علام، اور اپنی حفاظت کا فریضہ انجام دے کے ذوالجناح کو اشارے کر رہے ہیں، لے چل مجھے خیموں کی طرف، تاکہ سکینہ پیاسی ہے، علی اصغر پیاسا ہے، بچے پیاسے ہیں۔ لیکن عزادارو اب میں کیسے بتاؤں، ظالموں نے تیروں کی برسات شروع کی، تیروں کی برسات آ رہی ہے، ابو الفضل کا بدن سلی ہو رہا ہے، پورے بدن پہ تیر اتنے لگے کہ کل قنفذ عباس کا بدن تیروں میں پیوست ہو گیا اور باہر تیر ہی تیر نظر آ رہے تھے، لیکن اس کے باوجود شکست نہیں کھا رہا تھا۔ لیکن وہ مرحلہ آ گیا جب تیر مشکی سے، تیر مشکیزے میں پیوست ہوا۔ ہائے میں کیسے ذکر کروں، جس کے دونوں بازو قلم تھے، جو خون کے فوارے دے رہے تھے، جس کا بدن مکمل طور پر زخمی تھا اور بدن خون میں غلتان تھا، لیکن ابو الفضل کے آنسو نہ بہے، لیکن رویا ہے عباس تو تب رویا ہے جب مشکیزے کا پانی بہنا شروع۔ ادھر سے پانی بہتا رہا، ادھر سے عباس روتے رہے، مل آخر مشکیزہ خشک ہوا، عباس کا دل ٹوٹ گیا۔ اب تو کوئی وسیلہ نہیں ہے، کیسے جاؤں خیمے، خیمے کی طرف رخ کو چھوڑ دیا اور اپنے آپ کو ان ظالموں کے حوالے کر دیا۔ بس اتنا پوچھتا ہوں، جب کوئی ظالم ظلم کرتا ہے تو دفاع تو بازوؤں سے ہوتا ہے نا، دفاع تو ہاتھوں سے ہوتا ہے نا۔ جس کے دونوں بازو قلم تھے اور ظالموں نے اپنا ہر حملہ شروع کیا، اب میں کیسے بتاؤں، کسی نے تلوار ماری، کسی نے نیزہ مارا، کسی نے پتھر مارا۔ ہائے عباس، تیری مظلومیت کو سلام، تیری شجاعت کو سلام، تیری وفاداری کو سلام، تیری بچوں کی پیاس سے محبت کو سلام۔
نام، ظالموں نے حملے شروع کیے، بازو کٹے ہوئے، تیر آ رہے ہیں، نیزے آ رہے ہیں، تلواریں آ رہی ہیں، لیکن ابو الفضل نے زین کو نہ چھوڑا. کب چھوڑا؟ کیسے چھوڑا؟ کیسے بتاؤ؟ ایک ملعون آیا جس کے ہاتھ میں لوہے کا گرز تھا، اس نے مولا کے سر پہ وار کیا، سر شگافتا ہوا. زین پہ سنبھلنا مشکل ہو گیا، بازو کٹے ہوئے، عباس زمین پہ جا رہے ہیں. ہمیں کیسے بتاؤں جس کے بازو کٹے ہوں وہ زمین پہ جائے گا تو کیسے جائے گا؟ ہائے عزادارو، ادھر سے آواز ہے، علیکم من السلام یا عبد اللہ، یا عبد اللہ. اب حسین سن رہے ہیں، میرا عباس زین گچ، کیسے عرض کروں؟ اب بتا حسین مولا، جس کا آخری جوان رہ گیا تھا، اس کی آواز آ رہی ہے، حسین اٹھے اور یہ جملہ زبان پہ آیا، اللہ کثرت ظہری وقلت حیلتی، ہائے ہائے میری کمر ٹوٹ گئی. بس عزاداروں، اس سے زیادہ پڑھنے کی سکت نہیں ہے، فقط ایک جملے کی معذرت چاہتا ہوں. ایک جملہ سن لیجئے، اور وہ یہ کہ مولا امام حسین اگر عباس کے زین سے اترنے نے آپ کی کمر توڑ دی ہے، تو بتائیے خیمے والی بیویاں، ہائے زینب کبریٰ.